बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस नए लेटेस्ट व्लॉग में मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जी अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो टैरिफ का जो बिल है उस पर मैं बातचीत करूंगा, क्योंकि पूरी दुनिया में अच्छी खासी जो है वो इस टाइम ये टॉपिक जो है वो ज़ेर बहस है, और बहुत से ममालिक जो है वो इस पर नाराज़ भी हैं, और बहुत से ममालिक को बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं इस पर। तो उस पर थोड़ी सी मैं बात करूंगा। प्लस ये है कि पाकिस्तान पे ये टैरिफ लागू हो रहा है जी अभी इस हफ्ते से, और नॉर्वे जहाँ पे हम रहते हैं यहाँ पर भी ये टैरिफ उन्होंने लगाया है। इसके अलावा जो यूरोप के ममालिक हैं या दूसरी दुनिया के जो और बहुत सारे ममालिक हैं, सब पे जो है ना वो टैरिफ उन्होंने लगाया है। और ये बहुत बड़ी एक तब्दीली है जो पहले हमें नज़र नहीं आई थी। तजारती रेफरेंस से ये जो बिल है ये काफ़ी पेनफुल है। बहुत से ममालिक जो है वो इस पर बड़ा अच्छा खासा जो है वो ववेला मचा रहे हैं, लेकिन पता नहीं उनकी बात या उनकी आवाज़ सुनी जाती है या नहीं। तो कबल इसके कि हम अपना व्लॉग डिटेल शुरू करें, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को कर लें सब्सक्राइब और दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। अच्छा, पिछले चंद दिन पहले अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक टैरिफ का ऐलान किया। उन्होंने तकरीबन सारी दुनिया पे जो है ना वो जो टैरिफ है उसका ऐलान उन्होंने कर दिया, उसका उन्होंने इतलाक़ कर दिया। तो मोस्ट ऑफ़ ऑल जो सारे जो ममालिक हैं उस पर जो मिनिमम जो टैरिफ है वो 10% तो उन्होंने सारी दुनिया पे लगा दिया। 10% उन्होंने सारी दुनिया पे लगा दिया। जो कम अज़ कम टैरिफ है सारी दुनिया के जो ममालिक अमेरिका के साथ जो ट्रेड करते हैं। इसके अलावा कुछ डिफरेंट परसेंटेज भी है मुख्तलिफ ममालिक की, मुख्तलिफ टाइम फ्रेम में मुख्तलिफ जो टैरिफ है वो है। अब लाइक पाकिस्तान की जो टैरिफ है वो 29% है ग़ालिबन, या 30% है, 29% मेरा ख्याल है। और इसके अलावा जो दूसरे जो ममालिक हैं, कहीं पे 20% है, कहीं पे 45% है, कहीं पे 36% है, वो भी मैं आपके सामने डिटेल रखता हूँ। वाइट हाउस में ये ऐलान हुआ है ये 5 अप्रैल से हुआ है, और ये 10% जो है वो सारी दुनिया पे ये कम अज़ कम टैक्स जो है वो लागू हो चुका है। और इसका जो इतलाक़ है, जो पहला जो इसका जो डिडक्शन हो जाएगी ऑलरेडी, वो 9 अप्रैल यानी कि आज से चंद दिन के वक्फे पर ये टैरिफ जो है वो उसका इतलाक़ वो शुरू हो जाएगा। अच्छा, इसमें मैं एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट आपके सामने रखूं कि वो ममालिक जिनकी प्रोडक्ट्स जो है वो अमेरिका में तैयार होती हैं वो इस टैरिफ से इस्तिस्ना उनको मिलेगी, वो मुबर्रा होंगे। लाइक अगर पाकिस्तान कोई चीज़ ऐसी प्रोड्यूस करता है जो अमेरिका में प्रोड्यूस होती है, तो उसका अगर उसने सेल भी अमेरिका में करनी है तो उस पर ये टैरिफ नहीं लगेगा। ऐसे है तो नहीं हमारी सिचुएशन कि हमारी कोई प्रोडक्ट अमेरिका में बनती हो और अमेरिका में सेल होती हो, लेकिन ये सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने बताया कि वो ममालिक जो अपनी प्रोडक्ट अमेरिका में प्रोड्यूस करते हैं और अमेरिका में बेचते हैं, तब जो है वो उस पर ये कानून लागू नहीं आता। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी जो तजारती मंडी है वो अमेरिका है। उसका सबसे ज़्यादा जो हमारी जो एक्टिविटीज़ हैं, जो तजारती जो एक्टिविटीज़ हैं, वो अमेरिका के साथ जो है ना वो लिंक ना। तो अच्छा, इसको आप इस तरह कैलकुलेट कर लें कि हर 1,000 की चीज़ जो है वो 300 प्लस जो है वो में आ जाएगी। और इसका जो है ना वो ऑब्वियसली हर सेक्टर पे इसका इफेक्ट आएगा। उसकी मैन्युफैक्चरिंग भी बढ़ जाएगी, उसका जो लेबर कास्ट है वो भी बढ़ जाएगी, इसकी जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं वो भी इस पर काफ़ी जो है ना वो टाइट होने का ख़दशा है। और पोजीशन जो आपको नज़र आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान की जो तजारती जो खसारा है वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है। तो उसमें ये जो एटम बम गिराया है जी ये डोनाल्ड ट्रंप साहब ने, ये बहुत एक मुश्किल क्रिएट कर देगा पाकिस्तान की जो तजारती मंडी है। जिस तरह पहले मैंने बताया कि अमेरिका पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो है वो तजारती मंडी है। अच्छा, इसके अलावा मैं बताऊं कि टोटल जो है ये 185 के करीब ममालिक हैं जिनके ऊपर ये टैरिफ लागू होता है। पाकिस्तान पे जो टैरिफ है वो 29% है या 30% है, मेरा 29% है। 29% पाकिस्तान पर टैरिफ है। इसके अलावा आपका जो गवांडी मुल्क है जी भारत, उस पर 26% उन्होंने टैक्स लगाया है। और उससे भी पीछे आगे जाएँ तो बांग्लादेश पे 37% टैरिफ है। इसके अलावा चीन पे 34% टैरिफ है, और जापान पे 24% टैरिफ है। इसके अलावा बरतानिया इंग्लैंड पे 10% है, यूरोप पे 20% टैरिफ है, और वियतनाम में 46% ये जो टैरिफ है वो है। कंबोडिया में 49% जो है वो टैरिफ है। तो यहाँ पर भी आप इनको देख सकते हैं कि बहुत से ममालिक का बहुत हाई जो है वो टैरिफ है। अच्छा, मैं एक बात, चाइना की जब बात आती
آتی ہے تو وہاں پر ایک انسینٹو انہوں نے دیا ہے. جس طرح آپ کو پہلے میں نے بتایا تھا کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ اقتدار میں آئے تھے تو انہوں نے ایک بہت بڑا ایک اعلان کیا تھا کہ سوشل میڈیا کی جو سب سے بڑی جو ایپ ہے جو ٹک ٹاک ہے وہ انہوں نے خریدنے کا دعویٰ بھی کیا تھا. ان کی میرا حال بہت ساری اس میں کنورسیشن بھی ہوئی تھی, لیکن شاید مجھے لگتا ہے کہ وہ کامیاب نہیں ہو سکی. تو یہاں پر انہوں نے چائنا کی گورنمنٹ کو ایک انسینٹو بھی دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر ٹک ٹاک جو وہ ہے وہ امریکہ کی گورنمنٹ یا امریکن وہ کوئی بندہ اس کو خرید لیتا ہے تو تب جو ہے وہ چائنا کو ٹیرف دینے کا سوچ سکتے ہیں, اس میں ریلیف دینے کا سوچ سکتے ہیں. یعنی کہ اب ٹیرف کا ریلیف جو ہے وہ ٹک ٹاک کی پرچیز یا سیل پہ کنیکٹ ہو سکتا ہے. اچھا جی, اس کا جو اثرات ہیں اس پہ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں, کیونکہ پاکستان کی ہمیشہ جو ہے وہ تجارتی پالیسی یا جو کیا کہنا چاہیے جو ایک بزنس کا جو ایک سیٹ اپ ہے وہ ہمیشہ ہی ہر دور میں ہی مشکل ترین حالات کا شکار رہا ہے. اب چونکہ میں تھوڑی سی سیاسی گفتگو سے ماورا ہو کے یہ میں بات کر رہا ہوں کہ کوئی بھی ایسا پاکستان کا ٹائم فریم نہیں آیا اس پوری پاکستان کی لائف میں جب یہ ہم فکرہ نہیں بولتے کہ جی پاکستان جو ہے نا بڑی نازک حالات سے گزر رہا ہے اور بڑی مشکلیں ہیں اور تجارتی خسارہ ہے بلا بلا بلا. تو یہ ہمارا تو یہ ایک سمجھ لیں کہ ایک روٹین کی باتیں ہیں یہ. اور اب تو زیادہ میں اس پہ اس لیے کہوں گا کیونکہ اب میں اگر بات کروں گا یہ سیاسی ریفرنس میں آپ اس کو نہ کنیکٹ کیجیے گا, وہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے, سیاست پہ پھر کبھی بات کر لیں گے. لیکن جو موجودہ جو خسارہ ہے نا آپ کا وہ $15 ارب کا خسارہ ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ آپ کے اخبارات کہہ رہے ہیں, آپ کے اسٹیٹسٹک کہہ رہے ہیں. ملکی تجارتی خسارہ جو ہے وہ $15 ارب کا خسارہ ہے. اور یہ ابھی شروع کی باتیں ہیں, یہ پرانی باتیں نہیں ہیں, یہ بھی چند ماہ پہلے کی اسٹیٹسٹک میں نے فائنڈ آؤٹ کیے ہیں اور یہ ساری دنیا کے سامنے ہیں. اور یہ جو گورنمنٹ ہے اس نے پتہ نہیں کس حد تک انہوں نے کام کیا ہے یا نہیں کیا, لیکن یہ خسارے کو سرپلس میں نہیں لا سکے ابھی تک. یہ آپ کے بارے نوٹس میں ہونی چاہیے بات. اور اس کے اثرات جو ہیں وہ واقعی بڑے مشکل ہوں گے پاکستان پہ اثرات. اور امریکہ چونکہ بہت بڑی ایک منڈی ہے اور پاکستان کی جو سب سے بڑی جو ٹریڈ ہے وہ امریکہ کے ساتھ ہوتی ہے, جس میں پاکستانی مصنوعات جو ہیں وہ اب مہنگی ہو کے وہاں پر بکیں گی. اور ڈیفینیٹلی اس کی پرسنٹیج میں بھی فرق آئے گا, اس کی کوانٹٹی میں بھی فرق آئے گا, اور اس کا جو پرچیزر ہے وہ بھی کم ہو جائے گا. ظاہر ہے پرچیزر چاہتا ہے کہ ہمیں اچھی کوالٹی ملے اور ہمیں جو ہے نا وہ تھوڑی سستی بھی چیز ملے. لیکن جب آپ کی کوالٹی چلیں بالفرض وہی رہتی ہے لیکن اس کی قیمت اور مہنگی ہو جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کی کوانٹٹی آف سیل اینڈ پرچیز پہ بہت زیادہ جو ہے وہ فرق پڑے گا. لیبر مہنگی ہو سکتی ہے, آپ کی کاسٹ مہنگی ہو سکتی ہے, اس کے پورے اس کا جو پورا جو لاجسٹکس ہے وہ بھی مہنگی ہو سکتی ہے. تو اوور آل جو ہے وہ پاکستان پر اس کا بہت بڑا گہرا اس کا جو ہے وہ اثرات اس پہ مرتب ہوں گے جی. اچھا جی, اس میں میں نے ایک دفعہ پھر میں بتا دوں کہ یہ پیشکش جو کی ہے امریکہ نے یا ٹرمپ کی گورنمنٹ نے, انہوں نے کہا جی کہ چائنا کے ساتھ ہم جو ہے نا وہ ایک ریلیف پہ دستخط کر سکتے ہیں اگر وہ ٹک ٹاک جو ہے وہ ہمیں بیچ دیتا ہے. تو یہ بھی ایک پیشکش ہے, اس کو بھی ذرا آپ ذہن میں رکھیے گا. نارویجن جہاں پہ ہم رہتے ہیں یہ ہمارا جو پنڈ ہے یہ لوگ بھی کافی پریشان ہیں اور یہ بھی 3-4 دنوں سے اچھے خاصے جو ہے نا اخبارات کی زینت بنا رہا. یہ ٹیرف کا جو بل جو ایٹم بم جو انہوں نے گرایا ہے جی یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے, اور یہاں کے جو تجارتی جو مراکز ہیں, جو تجارت کے جو ہب ہیں, یہ جو فنانس منسٹر ہیں, یہ دوسری جو ادارے ہیں, تو وہ اچھا خاصا وہ پریشان ہیں. وہ بھی کوشش کر رہے تھے کہ ہم کیا ایسا کام کریں, کیا اس طرح کی ڈیل کریں, کس طرح کریں کہ ہماری جو ہے وہ پرسنٹیج کم ہو جائے یا اس کو ختم ہو جائے. لیکن چونکہ یہ ایک کیا کہنا چاہیے فیصلہ انہوں نے کر دیا جی مسلط, تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی ملک جو ہے نا اس سے بچ سکتا ہے. ہاں آپ یہ بھی خبریں جو ہے نا ہمیں دیکھنے سننے کو ملی ہیں کہ ایک جوابی ٹیرف بھی بل لانے کا جو ہے وہ منصوبہ بن رہا ہے جی. مختلف ممالک جو بڑے ممالک ہیں, پاکستان تو شاید اتنا بڑا ملک نہیں ہے, لیکن جو بڑے ممالک ہیں لائک جرمنی ہے, فرانس ہے, یورپ کے کئی اور دوسرے ممالک ہیں جو امریکہ سے چیزیں خریدتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اس پہ جوابی ٹیرف جو ہے وہ لاگو کریں گے. لائک کینیڈا ہے وہ بھی یہ سوچ رہا ہے کہ اس پہ جوابی ٹیرف ہم لاگو کریں گے. جوابی ٹیرف کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ امریکہ کو چیزیں بیچ رہے ہیں 20% ٹیرف پہ,
تو جب آپ امریکہ سے چیزیں خریدیں گے تو عین ممکن ہے وہ کہے جی 25% ہم ٹیرف لگا رہے ہیں. تو یہ پاسبلٹیز ہو سکتی ہے، لیکن یہ انہی کے لیے ہو سکتی ہے جو بڑے جو ممالک ہیں، جن کا اچھا جو اسٹیک ہے یورپ میں یا دوسرے ملکوں کے ساتھ، تو وہ اس پوزیشن میں آ کے اس کو سوچ سکتے ہیں. باقی نارویجن جو گورنمنٹ ہے وہ کافی جو ہے نا وہ اس طرح آپ کا شکار رہی، اور برطانیہ کی گورنمنٹ بھی مشکل کا شکار ہے، یورپ کے باقی جو ممالک ہیں اس پہ بھی مشکلیں ہیں. لیکن جس طرح پہلے میں نے بتایا کہ وہ اس کے ساتھ نیگوشیٹ کر رہے ہیں، لیکن جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس جوابی ٹیرف کو لاگو کرنے کا بھی پروگرام جو ہے وہ بنا رہے ہیں. جو دیٹس اسٹوری فرام مائی سائڈ. آپ کیا کہتے ہیں جی اس ٹیرف کے بارے میں، اور پاکستانی گورنمنٹ کی کیا حکمت عملی ہو سکتی ہے جو آلریڈی جو ہے وہ $15 ارب کے خسارے پہ ہے، اس کو کیا آپ سجیسٹ کریں گے؟ جی مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں جی کسی اور نئے لیٹسٹ اپڈیٹ کے ساتھ. تھینک یو فار واچنگ مائی چینل جی.